ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. اسپیکر قومی اسمبلی کے لیے تحریک انصاف کی جانب سے اسد قیصر اور ہم خیال جماعتوں کے امیدوار سید خوشی شاہ نے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے ہیں. تحریک انصاف کی جانب سے اسپیکر قومی اسمبلی کے لیے اسد قیصر اور ڈپٹی اسپیکر کے لیے قاسم سوری نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں اور پیپلز پارٹی کے رہنما خوشی شاہ بھی پارٹی رہنماؤں کے ہمراہ پارلیمنٹ ہاؤس پہنچے جہاں انہوں نے اسپیکر قومی اسمبلی کے لیے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرائے اور وہ متحدہ اپوزیشن کے نامزد امیدوار ہیں. سیکرٹری قومی اسمبلی نے خوشی شاہ کے کاغذات نامزدگی وصول کیے. اس موقع پر دونوں کے درمیان دلچسپ مکالمہ بھی ہوا.